الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ حج کے مضمون کے اندر یہ ارشاد فرمایا کہ کچھ لوگ اللہ تعالیٰ سے صرف دنیا کی نعمتیں مانگتے ہیں منہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الآخرة من خلاق اور ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے اور لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو دنیا میں بھی بھلائی مانگتے ہیں اور آخرت میں بھی بھلائی مانگتے ہیں اور کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقینا عذاب النار اے ہمارے پروردگار ہمیں دنیا میں بھی حسنہ عطا فرمائیے بھلی اور اچھی حالت عطا فرمائیے اور آخرت میں بھی ہمیں بھلائی عطا فرمائیے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچائیے۔ فرمایا اولئک لہم نصیب مما کسبوا یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو ان کے کیے کا حصہ ملے گا، ان کی محنت کا بدلہ ملے گا، ان کے اعمال کا اجر ملے گا، جو آخرت کی بھلائی کے لیے فکر مند ہیں اور آخرت کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتے ہیں۔ صرف دنیا کی نعمتوں پر مطمئن ہو جانا یا مغرور ہو جانا، مغرور کا مطلب عربی میں مغرور کے معنی ہوتے ہیں دھوکے میں پڑ جانا، اردو میں مغرور کے معنی ہوتے ہیں گھمنڈ کرنے والا، اور عربی میں اور گھمنڈ کرنے والے کو بھی مغرور اور اس کے عمل کو غرور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ وہ آدمی دراصل دھوکے میں پڑا ہوا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لا تمشی فی الارض مراحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کہ زمین میں اکڑ کر مت چل، تو زمین کو پھاڑ نہیں سکتا، پہاڑوں کی بلندیوں کو نہیں پہنچ سکتا۔ تو انسان غرور کرتا ہے، تکبر کرتا ہے تو دھوکے میں پڑا ہوا ہے۔ تو بہرحال عرض یہ کی جا رہی تھی بات کہ دنیا کی نعمتوں پر محض مطمئن ہو جانا، مغرور ہو جانا، یہ مسلمان کی شان نہیں ہے۔ مسلمان کی اصل فکر آخرت کی فکر ہوتی ہے، اور آخرت کی کامیابی اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری ہی میں ہے، اس کے سوا کوئی راستہ نہیں۔ مسلمان کی کامیابی کا راستہ بس دین پر عمل کرنے میں ہے، اللہ سے تعلق مضبوط کرنے میں ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان کے ذمے پانچ وقت کی نمازیں فرض فرمائی ہیں۔ اس وقت ہم لوگ حالات سے پریشان ہیں، اور حالات کا علاج یہ ہے کہ نماز کی طرف رجوع اختیار کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو صبر اور نماز کے ذریعے سے اللہ کی مدد حاصل کرو، نماز کے ذریعے سے، صبر اور نماز کے ذریعے سے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی فکر والا معاملہ درپیش ہوتا تو آپ فوری نماز کی طرف متوجہ ہوتے۔ کانا اذا حزبہ امر فزع الی الصلاۃ، تیزی سے نماز کی طرف متوجہ ہوتے، فوری وضو فرماتے، نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے۔ یہاں تک کہ اگر بادل گہرے ہوتے، بارش زیادہ ہوتی، بجلیوں کی کڑک ہوتی، حضور نماز کی طرف متوجہ ہوتے۔ تو انفرادی اور اجتماعی حالات اور مسائل کا حل نماز میں ہے، نماز میں۔ روزانہ پانچ وقت آواز لگائی جاتی ہے، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف۔ فلاح جو ہے عربی زبان کا ایک جامع لفظ کہا گیا ہے، اور علماء نے، ماہرین نے، زبان کے، شریعت کے ماہرین نے یہ کہا کہ اس لفظ کا دوسری زبانوں میں ترجمہ کرنا ممکن نہیں ہے۔ دنیا آخرت کی ساری بھلائیاں فلاح کے اندر شامل ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے شروع میں ہدایت کا راستہ بتایا اور فرمایا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ کتاب ہے، شک و شبے سے بالاتر ہے، یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے، جو ایمان بالغیب رکھتے ہیں، جو نماز قائم کرتے ہیں، جو اللہ کے مال، دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں، اور جو تمام کتابوں اور شریعتوں پر ایمان رکھتے ہیں، اور پھر آخر میں فرمایا جو آخرت کا یقین رکھتے ہیں۔ پھر فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، اور یہی فلاح اور کامیابی پانے والے ہیں۔ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، یہی لوگ ہدایت پر ہیں، یہی لوگ فلاح اور کامیابی پانے والے ہیں۔ تو کامیابی اور فلاح کا راستہ نماز قائم کرنا، اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنا، شریعت پر عمل کرنا، آخرت کا یقین رکھنا، یہ فلاح اور کامیابی کا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک جگہ ارشاد فرماتے ہیں، قد افلح المؤمنون، ایمان والے فلاح اور کامیابی پا گئے۔ کون ایمان والے؟ آگے ایمان والوں کی صفات ذکر فرماتے ہیں، اور سب سے پہلی صفت یہ ذکر فرماتے ہیں، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں، جو نماز پڑھتے ہیں اور نماز اچھی طرح پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں اور نماز عمدہ طریقے سے پڑھتے ہیں، خشوع اختیار کرتے ہیں نماز میں، نماز بناتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں۔ اس لیے نماز صرف پڑھنا نہیں کہا گیا، نماز قائم کرنا کہا گیا۔ قائم کرنا اس وقت ہوگا جب نماز اچھی طریقے سے پڑھی جائے گی، اعلیٰ طریقے سے پڑھی جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا نماز پڑھتے ہوئے، پھر آپ نے فرمایا نماز کے بعد کہ جاؤ دوبارہ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی۔ آپ نے دو تین مرتبہ اس طرح فرمایا، پھر انہوں نے پوچھا تو حضور نے ان کو سکھایا کہ نماز اس طرح سے بغیر اطمینان کے جلدی جلدی سجدے کر کے اس طرح نماز نہیں پڑھی جاتی۔ پھر آپ نے ان کو نماز کا طریقہ تعلیم فرمایا، اور فرمایا کہ یہ ارکان اطمینان کے ساتھ ادا کرو، خشوع کے ساتھ ادا کرو، تو نماز ایسی ہو کہ جو اعلیٰ درجے کی نماز ہو۔ فرمایا وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو اپنی نماز میں خشوع اختیار کرنے والے ہیں۔ فرمایا قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى، یقیناً کامیاب ہو گیا وہ جو پاک و صاف ہو گیا، کفر سے، شرک سے، برے اخلاق سے، بری صفات سے، اور وذکر اسم ربہ فصلى، اور اپنے رب کا نام لیا پھر نماز پڑھی۔ رب کا نام لینا، نماز پڑھنا، مومن دنیا برتتا ہے، دنیا استعمال کرتا ہے، دنیا میں زندگی گزارتا ہے، دنیا کماتا ہے، دنیا استعمال کرتا ہے، مگر کیسے استعمال کرتا ہے؟ اس کا رابطہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ رہتا ہے۔ اسی لیے جمعہ کا جہاں مضمون ہے، وہاں فرمایا جب جمعہ کی اذان کہہ دی جائے تو پھر کاروبار چھوڑ دو، اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو، فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، پھر فرمایا فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون۔
پھر جب نماز ہو جائے تو جاؤ بازار میں اور اللہ کا فضل تلاش کرو، حلال روزی کماؤ، لیکن اس وقت بھی وذکر اللہ کثیرا، کثرت سے اللہ کا ذکر کرو تاکہ تم فلاح اور کامیابی پاؤ، فلاح اور کامیابی پاؤ، بازار میں بھی غافل نہ رہو، اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد۔ حدیث میں اسی لیے ہے کہ اہل جنت کو جنت میں کسی بات کا غم نہ ہوگا سوائے اس وقت کے جو بغیر اللہ کی یاد کے گزر گیا۔ مرنے کے بعد بہت ساری حسرتیں ہوں گی، دنیا میں بہت سی حسرتیں ہوتی ہیں انسان کو، مگر مرنے کے بعد بہت ساری حسرتیں نہیں ہوں گی۔ دنیا میں بہت سی حسرتیں رہتی ہیں کہ بھائی یہ نہیں ملا، وہ نہیں ملا، یہ چھوٹ گیا، وہ چھوٹ گیا، مگر مرنے کے بعد ان میں سے کوئی حسرت نہیں رہے گی۔ مگر فرمایا ایک حسرت رہے گی، وہ حسرت کیا رہے گی؟ وہ وقت جو بغیر اللہ کی یاد کے گزر گیا، اس وقت پر اہل جنت کو حسرت ہوگی، ہاں وہ ہم سے نہیں ہو سکا، ہم سے موقع چھوٹ گیا اس کا۔ بہرحال نماز کا اہتمام بہت اہم چیز ہے، امت کو نماز کی طرف بلانے کی ضرورت ہے، نماز کی دعوت دینے کی ضرورت ہے، بار بار نماز کے لیے کہنے کی ضرورت ہے، نماز قائم کرنے والے بن جائیں ہم لوگ۔ حضرت شاہ عبد الغنی صاحب پھول پوری رحمۃ اللہ علیہ کی بات بار بار عرض کی جا رہی ہے، امت کے حالات کے پیش نظر حضرت فرمایا کرتے تھے کہ اگر مسلمان صرف دو کام کریں تو میں ذمہ لیتا ہوں کہ مسلمانوں کے حالات بدل جائیں۔ اے سب کر کے دیکھا، یہ بھی تو کر کے دیکھو، صرف دو کام کریں، ایک یہ کہ اپنا چہرہ سنت کے مطابق بنائیں، دیکھنے سے معلوم ہو جائے کہ یہ مسلمان ہے، اپنی اسلامی شناخت، اپنی اسلامی پہچان اس کو باقی رکھیں، اور دوسری بات فرمائی کہ مسلمان 51% مسلمان نمازی بن جائے۔ اگر 50 نمازی ہیں، 50 بے نمازی ہیں، تو یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ اکثر مسلمان نماز پڑھتے ہیں، یہ کہا جائے گا کہ آدھے مسلمان نماز پڑھتے ہیں۔ فرض کریں کہ 50 نمازی ہیں، 50 بے نمازی ہیں، تو کوئی یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اکثر مسلمان نمازی ہیں، یہ کہے گا کہ بھائی آدھے مسلمان نمازی ہیں، آدھے مسلمان بے نمازی ہیں۔ اب اکثر کے لیے، اکثر کے لیے 90 بھی ہو سکتے ہیں، 80-70 بھی ہو سکتے ہیں، مگر کم سے کم قسم کھانے کو 1% بھی بڑھ جائے تو اکثر بول سکتے ہیں، زیادہ بول سکتے ہیں۔ 90% ہو جائیں تو بھائی بڑی اکثریت نمازی ہے، 80% مسلم ہو جائیں تو بھاری اکثریت نمازی ہے، 60-70% ہو جائیں تو بھائی اچھی خاصی اکثریت نمازی ہے، لیکن 1% بڑھ گئے اور 51% نمازی ہو گئے تو اب بھاری اکثریت تو نہیں ہے، مگر یہ تو بول سکتے ہیں کہ اکثر مسلمان نمازی ہیں، 1% نمازی غالب آ گئے۔ تو حضرت فرمایا کرتے تھے 51% مسلمان نمازی ہو جائیں، میں ذمہ لیتا ہوں کہ مسلمانوں کے حالات تبدیل ہو جائیں۔ اب کتنے فیصد مسلمان نمازی ہیں؟ رمضان میں مسجدیں بھری ہوئی تھی، لیکن رمضان کے بعد پھر وہی صورتحال ہو جاتی ہے، اور روزانہ بھی مغرب کی نماز میں نسبتاً نمازی زیادہ ہوتے ہیں ماشاءاللہ، لیکن باقی اور نمازوں میں دیکھو تو اور نمازوں میں نظر نہیں آتے، اور نمازوں میں نمازیوں کی تعداد کم ہو جاتی ہے۔ ہم نماز کا خود بھی اہتمام کریں، نماز با جماعت کا اہتمام کریں، مسجد حاضری کا اہتمام کریں، دوسروں کو نماز کے لیے کہتے رہیں، اپنے متعلقین کو، اپنے اعزاء کو، اپنے تعلق والوں کو، ان سب کو نماز کے لیے بار بار تاکید کرتے رہیں۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور اس پر جم جاؤ۔ لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ، ہم تم سے رزق اور روزی نہیں مانگتے، رزق تو ہم دیتے ہیں۔ تو نماز کی پابندی، نماز کا اہتمام، نماز کی دعوت، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، سارے مسلمانوں میں تحریک چلے، بات چلے، بات چلائی جائے کہ بھائی نمازوں کی پابندی کرو، جیسے مغرب میں نمازی نظر آ رہے ہیں فجر میں نمازی نظر آئیں۔ بعض مسجدوں میں اس کے پاؤ ہوتے ہیں، اور لیکن بہت ساری مسجدیں ایسی ہیں کہ مغرب میں جتنے ہوتے ہیں اس کے پاؤ بھی نہیں ہوتے ہیں، ایک صف دو صف مشکل سے ہوتے ہیں، بہت سی جگہوں پہ ایک صف پوری نہیں ہوتی۔ ایک صاحب کہنے لگے کہ میں ایسے محلے میں رہتا ہوں جہاں 200% مسلمان کہہ سکتے ہیں،
مگر امام صاحب کے پیچھے فجر کی نماز میں صرف 6 نمازی رہتے ہیں، 6 نمازی رہتے ہیں. تو جب ہماری نافرمانی ایسی ہوگی اور اللہ سے تعلق اتنا کمزور ہوگا، پھر اللہ کی مدد کیسے آئے گی؟ اس وجہ سے ہم سب خود بھی اہتمام کریں، رمضان میں جیسے اہتمام کیا، نماز کا اہتمام، جماعت کا اہتمام، اور دوسروں کو بھی نماز کی طرف متوجہ کرنا، نماز کی دعوت دینا. روزانہ 5 وقت جو آواز لگائی جاتی ہے، یہ نماز کی دعوت ہے. حی علی الصلاح، آؤ نماز کی طرف. حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. کامیابی یہ ہے، صرف دنیا کامیابی نہیں ہے، اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو رمضان کی برکتیں نصیب فرمائیں، اور اللہ تعالی ہماری زندگیوں پر اس کا اثر اللہ کے کرم سے، اللہ کی توفیق سے باقی رہے، اور رمضان کے بعد بھی ہم نمازوں کا اہتمام اور تلاوت کا اہتمام، ذکر کا اہتمام، دیگر اعمال خیر کا اہتمام کریں، اور اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے ہمیں دنیا میں بھی حسنہ اور اچھی حالت نصیب فرمائے، اور مرنے کے بعد کی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں حسنہ اور اچھی حالت نصیب فرمائے. ہم سب کو اللہ تعالیٰ اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائے.